हाँ जी, ये अहम वीडियो देखने से पहले 1 मिनट की ये बात सुन लें कि ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के जो दोस्त बार बार पूछ रहे हैं उनको हम ये बता दें कि रिटायर्ड मुलाजमीन के ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस का केस जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नोटिस किया था वो बिल जो है ना असम्बली में पेश हो गया है और बिल के बाद वो स्टैंडिंग कमेटी ने भी मंजूर कर लिया है। हुकूमत ने भी कहा है कि हम इसकी मुखालफत नहीं करेंगे। ये बिल पेश किया है सैयद रफ़ीउल्लाह है, कराची हल्का 230 के MNA, उसने किया है कि ये सबको ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस मिलना चाहिए। ठीक है, ये बिल उसने पेश किया है, बहुत बड़ी प्रोग्रेस है। और हाई कोर्ट ने आर्डर मंगवाया था तो वहाँ पे उन्होंने बयान दिया है सरकारी वकील ने कि जनाब अगर ये बिल पास हो जाए तो हमें कोई इतराज़ नहीं है और हम ये बिल पास करवाएंगे। ठीक है, ये हुकूमत ने भी वहाँ पे बयान दे दिया है, बाकायदा अदालत में दी है। तो अदालत ने वो केस सारे रख दिए हैं। उसने कहा जब ये फैसला हो जाएगा, बिल पास हो जाएगा, फिर आप दरख्वास्त दे के ये केस निकलवा सकते हैं। अब जिन दोस्तों ने केस फाइल नहीं किया ना, वो लाजमी रब्ता कायम करें मेरे साथ, उनके लिए फिर नुकसानदेह हो जाएगा। लेकिन जो दूसरे लोग जिन्होंने पेश किया है वो तसल्ली में रहें, और जिन्होंने अप्लाई नहीं किया, नए लोगों ने, नए रिटायरमेंट लोगों ने जिन्होंने अप्लाई नहीं किया, वो लाजमी अप्लाई करें। वो शनाख्ती कार्ड की कापी दें, रिटायरमेंट का लेटर दें और मेरे साथ टेलीफोन करें। उनको हम फ़ीस भी थोड़ी सी बताएंगे। टेलीफोन पे रब्ता कायम करें, उनको मैं सारी तफसील बताऊंगा। मुनसिफ अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट 030047255752 रब्ता करें। और अब देखें ये अहम वीडियो। अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। शाकिर तू आप सियाणा है, साडा हाल न पुछ, साडे बूथे देख। ते दूसरा है जनाब अली कि मुख्तारिया गल वधी पई है, हुकूमत दसदी नहीं पई। ए दो गल्लां ज़हन च रखना ते फिर अगलियां गल्लां मेरियां सुनो। आज ताज़ा तरीन खबर, ये आज हफ्ते वाले दिन की बात कर रहा हूँ, थोक के हिसाब से फिर 40 डी चौक के मुलजमान की जमानत मंजूर। 5-5 हज़ार रुपए की जमानत, वाह जी वाह, 5-5 हज़ार रुपए की जमानत मंजूर। ठीक है, एक खबर। दूसरी खबर, GHQ हमला केस की जिसकी आज समाअत होनी थी, वो आज जज साहब छुट्टी पे हैं, समाअत मुलतवी। शाकिर तू आप सियाणा है, साडा हाल ना पूछ। अच्छा जी, कल 250 बंदे की जमानत मंजूर। शाकिर साडा हाल ना पूछ, तू आप सियाणा है। और परसों अब लगा हुआ है जी 190 मिलियन पाउंड का केस, जिसका फैसला पिछली 23 दिसंबर को होना था। शाकिर तू आप सियाणा है, साडा हाल ना पूछ। सर जी ये हालात है, हुकूमत दसदी नहीं पई, गल वधी पई है, बिल्कुल अंडरस्टैंडिंग हो गई है, हुकूमत इमरान को छोड़ने पे तैयार हो गई है। अब इसका हमें नहीं पता कि अंदरूनी दबाव है या बैरूनी। अंदरूनी तो नहीं है, अंदरूनी तो नहीं है ना कोई इस वक्त। कम अज़ कम जो है ना, ये 26 नवंबर के बाद तो दोबारा कोई उन्होंने काल की धमकी नहीं दी और कुछ नहीं किया। तो बाकी मुज़ाकरात, हुकूमत ने आज मिन्नत की है मुज़ाकराती कमेटी की आज कि जाओ इमरान नाल मिल के आओ। हाले तक जब मैं वीडियो बना रहा हूँ वो मिलन नहीं गए। उन्होंने कहा जैसे आज मिल लांगे या मंगल सोमवार नू मिल लांगे या मंगल नू मिल लांगे। ये दबाव रखा हुआ है कि आप ये फैसले ना करें, हमारे मुलजमान को छोड़ें। कल और आज के मिला के 300 बंदे इन्होंने डी चौक के छोड़ दिए। ठीक है, और पहले दबाव में इन्होंने 190 मिलियन पाउंड का केस का फैसला नहीं होने दिया। तो सर जी ये बातें हैं जो आपको पूरा यकीन दिलाती हैं कि जनाब हुकूमत ने घुटने टेक दिए। मैंने पहले दिन ही कहा था कि हुकूमत झुक गई है। तो ठीक है, फिर हुकूमत झुक गई है तो फिर अब हम क्या करें? फिर हम भी झुक जाएंगे ना, यही होता है ना।
وہ کل آپ کو سنایا تھا نا کہ مرے تھے جن کے لیے وہ رہے وضو کرتے، جنازہ جی شامل نہیں ہوئے، وضو کرتا رہے اور جس دی خاطر اسی مرے سا۔ جب سر جی آپ کی گاڑی پہ جو سٹیئرنگ والا بیٹھا ہے نا، انہیں جدھر مرضی گاڑی موڑنی ہے، ادھر پیچھے سواریاں رولا پاندیاں رہن، بس تے بیٹھے ہو، کار تے بیٹھے ہو، جدھر سواریاں رولا پاندیاں رہن، اس نے گاڑی اپنی جناب موڑ کے ادھر لے جانی ہے، موڑ کے ادھر لے جانی ہے۔ کل کے اور پرسوں کے یہ پی ٹی آئی والے اتنے خوشی کا اظہار کر رہے ہیں کہ جیسے وہ کہتے ہیں جی پہلے ساڑھے قیدی چھڈو پھر بنی گالا جان دی گل بھی کر رہے ہیں، تو قیدی تو سر جی دھڑا دھڑ چھوڑ رہے ہیں، وہ یہ کوئی اتفاق نہیں۔ اور آج جی ایچ کیو حملہ کیس کا بھی جج چھٹی پہ ہے، اور امید ہے کہ پرسوں جو 6 تاریخ ہے نا، تو 190 ملین پاؤنڈ والا جج بھی چھٹی تے ہونے۔ سر جی زکام شکام لگ جاتے ہیں نا، موسم خراب ہے نا، ہے جی، نیت بھی خراب ہوئے تو موسم بھی خراب ہوئے، دھند ہے جی، جج آ نہیں سکتا، فوگ ہے، فلانا ہے، یہ من حرامی تے حجتاں ڈیر۔ حکومت نے کہہ دیا جی کہ عمران نو جتنی دفعہ مرضی ملو، تسی آج بھی ملو، کل بھی ملو، جننے بندے مرضی ملو، تو پھر سیدھے عمران سے ہی مذاکرات کر لو۔ وہ جو اتنی سی بات بھی ہو تو وہ کہتے ہیں جی اسی عمران کو پوچھ کے تانوں دساں گے۔ میں نے کل بھی آپ کو ایک مثال دی تھی کہ جناب وہ انہوں نے کہتے ہیں نا چاہ پی لو، تو وہ کہتے ہیں عمران نو پوچھ کے دساں گے، پھر عمران کہتا ہے چائے پی لو، پھر وہ کہتے ہیں بسکٹ بھی کھا لو، کہتے ہیں وہ ہو بسکٹ تو اسی پوچھے نہیں سن، بسکٹ بھی عمران کو پوچھ کے تانوں دسنے ہیں۔ اور حکومت کہہ رہی ہے ٹھیک ہے، ہم آپ کو ساری سہولتیں دیں گے، سارا کچھ ٹھیک ہے، سارا کچھ کریں گے۔ مجھے تو لگتا ہے سر جی ساری راستے ہموار ہو رہے ہیں، اور اب وہ کیا کرے؟ میں اب کتنی دفعہ آپ کو بتا رہا ہوں، قاضی فائز عیسیٰ کے پیچھے ایک بھی حکومت کا بندہ نہیں کھڑا تھا، عاصم منیر کے پیچھے ایک بھی حکومت کا بندہ نہیں کھڑا اس مسئلے میں۔ تو پھر یہ کرتے رہیں جو مرضی کرتے رہیں۔ ابھی تو جب سے مذاکرات حکومت نے منظور کیے ہیں، ساری چیزیں پی ٹی آئی کے حق میں جا رہی ہیں آہستہ آہستہ، ٹھیک ہے نا؟ تو حکومت کی کوئی مجبوری ہے، حکومت دستی نہیں پئی۔ تو دوسرے جناب خبر یہ ہے کہ کرم کے حوالے سے وہ کہہ رہے تھے کہ حالات بڑے ٹھیک ہیں، تو حالات وہاں ٹھیک نہیں ہیں، حالات خراب ہیں، وہاں ابھی بھی دھرنے دیے جا رہے ہیں۔ حکومت نے ایسے ڈھنڈورا پیٹ دی ہے بیرسٹر سیف وغیرہ نے کہ حالات ساڑھے ٹھیک نے بالکل۔ آج ڈپٹی کمشنر زخمی ہوا ہے، ڈپٹی کمشنر کرم، اس کی گاڑی پہ حملہ ہوا ہے، اور جو ٹرک سامانوں کے جانے تھے، دوائیوں کے، کھانے پینے کے، وہ ابھی تک جب میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں وہ روانہ نہیں ہو سکے۔ انہوں نے کہا جی حالات سازگار ہوں گے تو یہ روانہ ہوں گے، تو وہ حالات بھی ٹھیک نہیں ہیں۔ باقی جناب علی یہ ادھر سے متضاد خبریں آ رہی ہیں افغانستان سے، وہ کہہ رہے ہیں جی کہ افغانی اپنی 2 چوکیاں چھوڑ کے بھاگ گئے ہیں، پولیس فوج والے، اور وہ افغانی کہہ رہے ہیں جی 6 چوکیاں چھوڑ کے یہ بھاگ گئے ہیں۔ تو یہ اس طرح کی یہ ساری متضاد افواہیں ہیں، ان کو آپ خبریں تو نہیں کہیں گے، افواہیں ہیں، ٹھیک ہے جی۔ باقی تو یہ جناب علی ہماری خبریں ہیں اب کی اس وقت کی، اور آج کرکٹ کا میچ بھی ہے۔ کرکٹ کے میچ کے حوالے سے وہ ان کی ٹیسٹ میچ جو ہو رہا ہے، دوسرا ٹیسٹ میچ، ساؤتھ افریقہ کی پوزیشن اچھی ہے، 316 بنا لی ہیں 4 وکٹ پہ، اور وہ دیکھیں پہلا ٹیسٹ وہ جیت گئے تھے، آپ کو پتہ ہے ہم جیتے ہوئے ہار گئے تھے اور وہ ہارا ہوا جیت گئے تھے، ٹھیک ہے۔ تو آج سیچرڈے ہے، سیچرڈے کو انشاءاللہ یہ ہماری چھٹی ہوتی ہے، سیچرڈے کو بھی آپ کو پتہ ہے ہائی کورٹ کی، اور آپ کو انشاءاللہ ہم تازہ ترین خبریں دیں گے۔ تو فی الحال خبراں یہی سن، خبراں مک گئی ہیں، ٹھیک ہے جی۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔